अस्सलाम वालेकुम। मैं आपका भाई शाहनवाज आलम फिर से एक नए वीडियो में खैर मकदम करता हूँ। उम्मीद करते हैं कि आप लोग अच्छे होंगे, सेहतमंद होंगे। तो आज इस टॉपिक पे हम लोग बात करने जा रहे हैं नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की लाइफ के बारे में है, और ख़ास करके वो हिस्सा जो आपके बचपन का था। जब हम उसको पढ़ रहे थे तो बहुत सारी चीज़ों को जानने का मौका मिला, तो सोचा कि आप लोगों से भी शेयर करें और मोटा मोटी वो बात को हम बताएंगे, इसलिए कि अगर उसको बहुत तफसील में बात करेंगे पूरे बुक पे तो वीडियो बहुत लंबा हो जाएगा। तो जैसा कि आप जानते हैं कि आप वसल्लम की वालिदा का नाम आमना था, आपके वालिद का नाम अब्दुल्ला था, आपके दादा का नाम अब्दुल मुत्तलिब था, आप हाशमी कबीले से थे, और आपका जो पैदाइश का वक्त है, जो डेट है अर्रईकुल मखतूम के मुताबिक वो 9 रबी अव्वल है 571 ईस्वी। ये अर्रईकुल मखतूम में मेंशन है। खैर, जब आपका जन्म हुआ तो आपके वालिद मोहतरम नहीं थे, दुनिया से जा चुके थे वो। तो ये खबर आपके दादा अब्दुल मुत्तलिब को दी गई कि आपके घर में पोता हुआ है। वो बड़े खुशी खुशी आए, और आने के बाद आपको गोद में लिया और खाने काबा में गए, जाकर अल्लाह से दुआ की और आपका नाम मोहम्मद रखा। लेकिन अरबों में एक रिवाज था कि बच्चा पैदा होने के बाद जो है कि क्या होता था कि मक्का में बहुत बीमारी वगैरह फैलता था। तो क्या करते थे कि वो दूध पिलाने वाली औरतों को बच्चे को दे देते थे, ताकि वो यहाँ से उसको ले जाए और दूध पिलाकर जब बच्चा थोड़ा बड़ा हो जाए, सेहतमंद हो जाए, तो उसको फिर वापस ला के दे दे, ताकि बच्चा बीमारी वगैरह से महफूज रहे। तो इसी वजह से आपके लिए भी एक दाई खोजी जाने लगी कि भाई इनको भी दूध पिलाने के लिए कोई दाई का इंतखाब किया जाए। उसमें क्या हुआ कि हजरत हलीमा बिनते अबी ज़ुहैब का इंतखाब किया गया। अब ये जो पूरा मामला है वो हजरत हलीमा खुद बताती हैं कि वो वक्त ऐसा था कि बड़ी साली भुखमरी का दौर था, और उसी से हम लोग गुजर रहे थे। तो एक काफिला निकल रहा था बच्चे की तलाश में, दूध पीने वाले बच्चे की तलाश में, और मेरे पास भी एक बच्चा था दूध पीने वाला। तो हमने भी सोचा कि हम भी चलते इसी काफिले के साथ, हम भी एक बच्चा ले लेंगे दूध पीने वाला। अब बोले कि हम तैयारी करने लगे। मेरे पास एक सफ़ेद गधी थी, एक ऊँटनी थी, मैं, मेरे शौहर और मेरा दूध पीने वाला बच्चा, हम लोग सफ़र के लिए निकल पड़े। अब मामला ये था कि भुखमरी और कहसाली की वजह से न अपने पास खाने को कुछ था, ना जानवरों को खिलाने के लिए कुछ था। तो हो क्या रहा था कि जिस गधी पे हम सवार थे वो इतनी कमज़ोर थी कि पूरे काफिले से सबसे पीछे रह जा रही थी। तो काफिले वाले बहुत डिस्टर्ब हो रहे थे कि भाई आपकी वजह से बार बार रुकना पड़ रहा है। खैर, किसी तरीके से कर वर के हम लोग मक्का पहुँचे। मक्का पहुँचने के बाद क्या हुआ कि कोई ऐसी औरत नहीं थी हम लोगों में से जिनके सामने आप सल्लम को पेश ना किया गया हो। लेकिन जब उनको पता चलता ये बात कि आपके वालिद मोहतरम नहीं हैं, आप यतीम हैं, तो वो इनकार कर देती थी आपको लेने से, क्योंकि वो उनको लगता था कि अगर इनको लेते हैं तो दूध पिलाने के एवज में हमको तो कुछ मिलेगा नहीं, माल दौलत वगैरह जो भी है कुछ मिलना तो है नहीं। इस वजह से वो इनकार कर दे रही। फिर क्या हुआ कि सब भी जितनी भी औरतें थी सबको कोई ना कोई बच्चा मिल गया, सिर्फ मैं ही ऐसी थी जिसको अभी तक कोई बच्चा ना मिला था। तो जब वापसी की बारी आई तो वो कहती है कि हमको बहुत ख़राब लगने लगा कि बगैर बच्चे के हम वापस जाएं, ये ठीक नहीं है। तो मैंने अपने शौहर से कहा क्यों ना मैं उसी यतीम बच्चे को ले लूँ। तो मेरे शौहर ने कहा कि हाँ बिल्कुल ले लो, हो सकता है अल्लाह उसी में कोई भलाई और खैर डाल दे। तो सिर्फ इस वजह से मैंने उस बच्चे को ले लिया, आप सल्लम को ले लिया। अब आगे जो बात करती हैं हजरत हलीमा, कहती हैं कि जब मैं उस बच्चे को लेकर अपने घर अपने डेरे वापस आई, जब उसको गोद में लिया, आप सल्लम को गोद में लिया, तो कहती है कि उन्होंने पेट भर कर दूध पिया, और मेरा बच्चा भी जो उसने भी पेट भर कर दूध पिया और सुकून से सो गए दोनों। वो कहते हैं कि इससे पहले ऐसा कभी नहीं हुआ था, क्योंकि रात जाग कर ही गुजारना पड़ता था। जब बच्चा भूखा होता है तो रात में बहुत रोता है। तो कहते मेरा बच्चा इतना रोता था भूख की वजह से कि वो हमको रात जाग के ही गुजारना पड़ता था, लेकिन दोनों सो गए। इधर जब मेरे शौहर ऊँटनी का दूध दूहने गए तो उसका थन जो है दूध से भरा हुआ था। कहें कि दूध दूह के लेके हम लोग भी पेट भर कर दूध पिया और सो गए। जब सुबह हुई तो वापसी का मामला हुआ कि वापस चलना है घर को। तो कहती है कि उसी कमज़ोर गधी पे मैं और अपने बच्चे को और आप सल्लम को लेकर सवार हो गई। अब मामला ये था कि वो गधी जो थी वो इतनी तेज रफ्तार से चल रही थी, पूरे काफिले को चीरते हुए आगे निकल गई। तो जो उनकी सहेलियाँ थी वो कह रही हैं कि ये वही गधी है जिससे तुम आई हो कि दूसरी है। तो कह रही कि नहीं नहीं ये वही है। तो उनकी सहेलियाँ कह रही कि इसका कुछ खास मामला लगता, आने में तो अजीब मामला था, चल भी नहीं पा रहे थे, तो इतनी तेज दौड़ रही, पूरे काफिले को पीछे छोड़ दिया। इसी तरीके से वो लोग फिर अपने घर को पहुंच गए बनु साद। कहती है कि वो इतना भूखमरी का दौर था कि ना जानवर को खाने को कुछ था, ना अपने पास खाने को कुछ था। लेकिन उसी में हम लोग जानवर को चरने के लिए भेजते थे, जमीन भी सूखा हुआ था, जानवर खाली पेट
واپس آتا. لیکن میرے واپس آنے کے بعد جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو لے کے وہ واپس پہنچی اپنے گھر کو، تو کہتی ہیں کہ جب اپنے جانور کو چرواہے کے ساتھ چرانے کے لیے بھیجتے تھے، اور جب چرواہا جانور کو واپس لے کے آتا تھا تو جانور جو ہے کہ بکریاں جو ہیں ان کی پیٹ بھری ہوئی ہوتی تھی اور دودھ سے ہی بھری ہوئی ہوتی تھی، ان کا تھن دودھ سے بھرا ہوا ہوتا تھا. اب معاملہ یہ ہونے لگا کہ لوگ آس پاس کے کہنے لگے جب ان کا جانور خالی پیٹ بغیر دودھ کے واپس آ جاتا گھر کو، تو اپنے چرواہے کو ڈانٹتے کیسے تم چراتے ہو. دیکھو تو ان کا حلیمہ کا جانور دودھ اور پیٹ بھر کر آتا ہے اور دودھ سے بھرا ہوا آتا ہے، اپنا جانور ایسا کیوں آ رہا ہے؟ تو اپنے چرواہے کو کہتے تھے کہ وہیں لے جایا کرو جہاں حضرت حلیمہ کا جانور جاتا ہے، جہاں ان کا چرواہا لے کر جاتا ہے. حالانکہ اس کے باوجود بھی ان کا جانور خالی پیٹ اور بغیر دودھ کے واپس آتا تھا. یہ واقعہ چلتا رہا تو وہ سمجھ گئی تھی کہ کچھ خاص معاملہ، ان کو اندازہ اس بات کا ہونے لگا تھا. اسی طریقے سے کرتے کرتے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو عمر 2 سال ہو گیا. تو 2 سال میں کہتی ہے حضرت حلیمہ کہ میں نے ان کا دودھ چھڑوا دیا. چھڑوانے کے بعد اب ان کی والدہ کو واپس کرنا تھا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو جا کے ان کی والدہ کو واپس کر دینا تھا. لیکن اس سارے برکت اور سارے معاملات کو دیکھ رہی تھی، اس کی وجہ سے ان کو لگ رہا تھا کہ کچھ دن اور ہمارے ساتھ یہ رہتے ہیں. تو جب یہ پہنچی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی والدہ کے پاس اور کہا کہ ایسا ہے کہ بھائی میں نے دودھ تو چھڑوا دیا ہے، لیکن ہم چاہتے ہیں کہ کچھ دن اور یہ ہمارے ساتھ رہتے، چونکہ مکہ کا آب و ہوا ٹھیک نہیں ہے، تھوڑا سا اور بڑے ہو جاتے، تھوڑا سا اور طاقتور ہو جاتے، تھوڑا سا قوی ہو جاتے تو ہم ان کو لا کے آپ کو واپس کر دیتے. تو ان کی والدہ مان گئی، حضرت آمنہ مان گئی، کہیں گے ٹھیک ہے لے جائیے، کچھ دن اور اپنے پاس رکھیے. وہ لے کر واپس آ گئی اور ان کے پاس کچھ دن اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم رہنے لگے. کچھ دن کے لیے موقع ملا تھا، رہنے لگے. تو یہ ان کی ایکٹیویٹی کو دیکھتی تھی، باقی بچوں سے ڈیفرنٹ دکھتے تھے آپ صلی اللہ علیہ وسلم. ایکٹیویٹی بڑے ایکٹیو تھے، دانش مند تھے، بچپن سے ہی دیکھتی تھی. لیکن ہوا کیا کہ ایک واقعہ آپ نے سنا ہوگا، سینہ چاک کرنے والا واقعہ. تو وہ واقعہ ایسا تھا جو جیسے تھا، میں اسی کو اسے بتانے کی کوشش کرتا ہوں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی عمر لگ بھگ 4 یا 5 سال تھی، اور سینہ چاک کرنے کا جو واقعہ ہوا یہ حضرت انس رضی اللہ سے روایت ہے اور صحیح مسلم میں موجود ہے. کہتے ہیں کہ جبریل امین آئے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو پکڑا اور زمین پہ لٹا دیا. آپ کا سینہ چاک یعنی سینے کے کھولا، سینے کھلنے کے بعد ایک لوتھڑا نکالا اور کہا کہ یہ حصہ شیطان کا ہے، اور اس کے بعد آپ کے دل کو جمجم کے پانی سے دھویا، اور دھونے کے بعد پھر اسی جگہ پہ رکھ کے آپ کے سینے کو بند کر دیا. یہ واقعہ جب بچوں نے دیکھا تو وہ دوڑ کر گئے اور کہیں کہ آپ کی والدہ کو یعنی کہ حضرت حلیمہ کو کہا کہ محمد قتل کر دیے گئے، محمد قتل کر دیے گئے. تو یہ جب سنی تو بھاگتی ہوئی آئیں. جب بھاگتی ہوئی آئیں تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھا کہ آپ کے چہرے کا رنگ ایک دم بدلا ہوا ہے. تو ان کو ڈر محسوس ہوا اس گھٹنا کے بعد. حضرت حلیمہ کہتی ہیں جب ڈر محسوس ہوا تو میں نے کیا کیا کہ آپ کی والدہ کو واپس کر دیا. ان کی عمر 5 سال کے قریب تھی. کہتے ہیں کہ آپ کی والدہ کو ہم نے واپس کر دیا. جب آپ اپنی والدہ کے پاس آ گئے تو آپ کی والدہ نے ارادہ کیا کیوں نہ آپ کو لے کر آپ کے والد کی قبر کی زیارت کی جائے اور جایا جائے. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم، آپ کی والدہ عبد المطلب اور آپ کی والدہ کی ایک خدمت کرنے والی خاتون تھی ام ایمن، یہ سب لوگ نکلے. لگ بھگ 500 کلومیٹر کا سفر تھا. آپ نے طے کیا، مدینہ پہنچے. مدینہ پہنچنے کے بعد آپ نے 1 مہینہ وہاں رہنے کے بعد جب آپ واپس ہو رہی تھی تو راستے میں ہی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی والدہ کا انتقال ہو گیا. پھر آپ کی تمام ذمہ داریاں آپ کے دادا کے اوپر یعنی عبد المطلب کے اوپر آ گئی. آپ کے دادا آپ کو لے کر واپس آ گئے مکہ. آپ کے والد بھی نہیں رہے، آپ کی والدہ بھی نہیں رہی، اب صرف آپ کے دادا ہیں اور باقی آپ کے چچا تھے. کہ عبد المطلب جو ہیں جتنا نرم اور سافٹ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے تھے اتنے اپنے بیٹوں کے لیے نہیں تھے. ابن حسام کا بیان ہے کہ عبد المطلب کے لیے خانہ کعبہ کے سائے میں ایک فرش بچھایا جاتا تھا. ان کے سارے لڑکے فرش کے چاروں اور بیٹھتے تھے. عبد المطلب ترتیب لاتے اور فرش پہ بیٹھتے. ان کا بڑکپن دیکھتے ہوئے ان کا کوئی لڑکا فرش پہ نہ بیٹھتا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم آتے تو فرش پہ بیٹھ جاتے. آپ کم عمر کے تھے، آپ کے چچا لوگ آپ کو پکڑ کر نیچے اتارتے، کھینچ کے نیچے اتارنے کی کوشش کرتے. لیکن عبد المطلب انہیں ایسا کرتے دیکھتے تو فرماتے میرے اس بیٹے کو چھوڑ دو، خدا کی قسم اس کی شان بڑی نرالی ہے. عبد المطلب کہتے ہیں. پھر انہیں اپنے ساتھ اپنے فرش پہ بٹھا لیتے اور آپ کے پیٹھ پہ ہاتھ سہلاتے ہوئے
آپ کے اداؤں کو، آپ کے انداز کو دیکھتے اور خوش ہوتے ہیں۔ یہ سلسلہ چلتے رہا، لیکن ہوا کیا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی عمر 8 سال کے آس پاس تھی تو ان کے دادا عبدالمطلب کا بھی انتقال ہو گیا۔ پھر تمام ذمہ داری جو ہے وہ آپ کے چچا ابو طالب کے اوپر آ گئی، اور پھر ابو طالب نے آپ کی دیکھ ریکھ کی، پرورش کیا۔ تو یہ سارا معاملہ یہاں تک 8 سال کی عمر تک تھا۔ تو اس کے آگے کا واقعہ بہت اچھا ہے، لیکن چونکہ ویڈیو بہت لمبا ہو جائے گا، اگر آپ لوگوں کو یہ ویڈیو اچھا لگا، یہ جانکاری اچھی لگی اور آپ چاہتے ہیں کہ آگے کا واقعہ بیان کریں تو کمنٹس کر کے ضرور بتائیے گا۔ ویڈیو اچھا لگا تو شیئر کریں، لائک کریں، چینل کو سبسکرائب ضرور کریں۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں۔ السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ۔